Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Bismillahirrahmanirrahim. Nikah, talaq aur hamari zimmedariyan. Bismillahirrahmanirrahim. Fazaile nikah. Number 1. Qala Allahu ta'ala wa ankihul ayama minkum, suratul nur, ayat number 32. Tarjuma: tum mein se jin mardon ya auraton ka us waqt nikah na ho jo be nikahi ho, unka bhi nikah karao. Aasan tarjuma Quran Usmani. Number 2. Fankihu ma taqaba lakum minan nisaa'i mathna وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة سورة النساء آیت نمبر 3 عورتوں میں سے کسی سے نکاح کر لو جو تمہیں پسند آئیں دو دو سے تین تین سے چار چار سے ہاں اگر تمہیں یہ خطرہ ہو کہ تم ان بیویوں کے درمیان انصاف نہ کر سکو گے تو پھر ایک ہی بیوی پر اکتفا کرو تشریح جاہلیت کے زمانے میں بیویوں کی کوئی تعداد مقرر نہیں تھی ایک شخص بے ایک وقت دس دس بیس بیس عورتوں کو نکاح میں رکھ لیتا تھا اس آیت نے اس کی زیادہ سے زیادہ حد چار تک مقرر فرما دی اور وہ بھی اس شرط کے ساتھ کہ انسان تمام بیویوں کے درمیان برابری کا سلوک کرے اور اگر بے انصافی کا اندیشہ ہو تو ایک ہی بیوی پر اکتفا کرنے کا حکم دیا گیا ہے ایسی صورت میں ایک سے زیادہ نکاح کرنے کو منع فرما دیا گیا ہے بہاوالا آسان ترجمہ قرآن نمبر 3 بہاوالا سنن ترمذی حدیث نمبر 1080 رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ چار چیزیں رسولوں کی سنتوں میں سے ہیں شرم و حیا اور خوشبو استعمال کرنا اور مسواک کرنا اور نکاح کرنا نمبر 4 حدیث شریف میں ہے بہاوالا جامع ترمذی حدیث نمبر 1755 حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ نکلے اور ہم جوان تھے کسی چیز پر ہماری قدرت نہ تھی شادی کے لیے مہر نان و نفقہ سکنا وغیرہ پس آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اے نوجوانوں کے گروہ تم شادی ضرور کرو بس بے شک وہ نظروں کے پست رکھنے کا باعث ہے اور پاک دامنی کا محافظ ہے اور جو کوئی تم میں سے شادی کی طاقت نہ رکھتا ہو وہ روزہ لازم پکڑ لے روزہ رکھے بس بے شک روزہ اس کے لیے قاطع شہوت ہے حد اعتدال میں رہنے کا سبب ہے نمبر 5 نکاح کرو نسل بڑھاؤ امت میں اضافہ کرو پس بے شک میں تمہاری کثرت کو دیکھ کر دوسری امتوں پر فخر کرنے والا ہوں نمبر 6 بہاوالا سنن ابن ماجہ حدیث نمبر 1846 رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ نکاح میری سنت ہے پس جو شخص میری سنت پر عمل نہ کرے وہ میرے طریق پر نہیں ہے نمبر 7 ازدواج زندگی اور بیوی بچوں والا ہونا کوئی عیب نہیں بلکہ انبیاء کرام کی شان ہے چنانچہ ارشاد ربانی ہے وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِّن قَبْلِكَ وَجَعَلْنَا لَهُمْ أَزْوَاجًا وَذُرِّيَّةً سورة الرعد آیت نمبر 38 حقیقت یہ ہے کہ ہم نے تم سے پہلے بھی بہت سے رسول بھیجے ہیں اور انہیں بیوی بچے بھی عطا فرمائے ہیں حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمت اللہ فرماتے ہیں تعلق نکاح کا ایک اور اثر سنیے وہ اثر یہ ہے کہ میاں بیوی میں چاہے کیسی ہی لڑائی ہو جائے مگر تھوڑی دیر کے بعد پھر پوری صفائی ہو جاتی ہے اور ایسی صفائی ہوتی ہے کہ پہلے رنج کا متعلق کوئی اثر باقی نہیں رہتا اور دل کو صاف کر لیتی ہے کہ ذرا اس کے دل میں کینہ نہیں رہتا بلکہ مثل سابق بدستور شوہر کے خیرخواہ جانثار ہو جاتی ہے خطبات حکیم الامت جل 4 صفحہ نمبر 540 نکاح کے فوائد و ثمرات نمبر 1 نسل انسانی کا چلنا اور بڑھنا چنانچہ باری تعالیٰ کا ارشاد ہے یا ایہا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدۃ وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا کثیرا ونساء
سورت النساء آیت نمبر 1 ترجمہ اے لوگو اپنے پروردگار سے ڈرو جس نے تمہیں ایک جان سے پیدا کیا اور اسی سے اس کی بیوی پیدا کی اور ان دونوں سے بہت سے مرد اور عورتیں دنیا میں پھیلا دیئے دوسری جگہ ارشاد ربانی ہے وَاللَّهُ جَعِلَ لَكُم مِّن أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا وَجَعَلَ لَكُم مِّن أَزْوَاجِكُمْ بَنِينَ وَحَفَدَةً وَرَزَقَكُم مِّنَ الطَّيِّبَاتِ سورة النحل آیت نمبر 72 ترجمہ اور اللہ نے تم ہی میں سے تمہارے لیے بیویاں بنائی ہیں اور تمہاری بیویوں سے تمہارے لیے بیٹے اور پوتے پیدا کیے ہیں اور تمہیں اچھی اچھی چیزوں میں سے رزق فراہم کیا ہے ایک دوسری جگہ حق کے تعالی شانہو کا ارشاد ہے وَهُوَ الَّذِي خَلَقَ لَكُم مِّنَ الْمَاءِ بَشَرًا فَجَعَلَهُ نَسَبًا وَصِحْرًا وَكَانَ رَبُّكَ قَدِيرًا سورة الفرقان آیت نمبر 54 ترجمہ اور وہی ہے جس نے پانی سے انسان کو پیدا کیا پھر اس کو نسبی اور سسرالی رشتے عطا کیے اور تمہارا پروردگار بڑی قدرت والا ہے نمبر 2 نکاح کی بدولت نسب کی حفاظت رہتی ہے اور اس نسب سے ہی لوگوں کو ذاتی پہچان ہے اور انسانی کرامت و شرافت کا اس پر دار و مدار ہے جہاں آل اولاد اپنے آبا و اجداد پر فخر کرتی ہے اور انہیں یاد رکھتی ہے اسی طرح طبعی طور پر انسان کی خواہش و تمنا بھی ہوتی ہے کہ اس کی پشت سے اس کی نشانی قائم رہے اور نسل چلے چنانچہ قرآن حکیم میں مذکور ہے وَزَكَرِيَّا اِذْ نَادَ رَبَّهُ رَبِّ لَا تَغِرْنِي فَرُدَتَوْا وَأَنْتَ خَيْرُ الْوَارِثِينَ سورة الانبیاء آیت نمبر 89 اور ذکریہ کو دیکھو جب انہوں نے اپنے پروردگار کو پکارا تھا کہ یا رب مجھے اکیلا نہ چھوڑیے اور آپ سب سے بہتر وارث ہیں حضرت ذکریہ علیہ السلام کی کوئی اولاد نہیں تھی انہوں نے اللہ تعالیٰ سے بیٹے کے لیے دعا کی تو انہیں حضرت یحییٰ علیہ السلام جیسا بیٹا عطا فرمایا گیا بحوالہ توضیح قرآن نمبر 3 مرد و عورت میں ایک دوسرے کی طرف طبعی فطری میلان ہوتا ہے معاشرے میں کوئی خرابی نہ آئے شرم و حیا کی پاسداری رہے اس کے لیے نکاح مفید ہے کہ اس میں حلال طریق سے امکانی خرابیوں سے بچایا جا سکتا ہے نمبر 4 نکاح کے بعد اولاد کی تربیت خانگی امور کو تقسیم کار سے چلانے اور نبھانے کے لیے زوجین کو باہمی تعاون حاصل رہتا ہے جہاں شوہر بیرونی مسائل آمدنی نان نفقے کے انتظام میں مشغول ہوتا ہے وہیں عورت خانگی اور اندرونی مسائل حل کرتی ہے اور بچے کی تعلیم و تربیت کرتی ہے جن مواضع پر مرد و زن کے جنسی تعلقات کے لیے نکاح کو لازم قرار نہیں دیا گیا وہاں بے باپ کے اولاد انداز درگاہ اور بھٹکتی حیران و پریشان نظر آتی ہے اور ایک طرفہ صرف ماں تمام بوجھ کو اپنے دوش ناتواں پر جھیلتی نظر آتی ہے نمبر 5 حلال سے بچ کر حرام طریق پر جو لوگ متعدد خواتین سے جنسی تعلقات بناتے رہتے ہیں اور اپنے شباب و دولت و ثروت کے بل بوتے پر جھوٹیوں کی طرح تبدیلی کرتے رہتے ہیں اور اسی طرح وہ خواتین ایک ہی وقت عرصہ یا زمانے میں بغیر کسی حد بندی کے لیے مردوں سے دولت تعیش میں مبتلا رہتی ہیں اور ان کو ایسے بہت سے خطرات امراض لاحق ہو جاتے ہیں جن کا آئے دن اخبارات و رسائل اور مختلف تنظیموں کی جانب سے تحقیقاتی رپورٹ شائع ہونے پر علم ہوتا رہتا ہے جو ناقابل علاج بن کر صحت و تندرستی کے لیے گھن ثابت ہوتے ہیں نکاح کی برکت سے ان فوائشات سے حفاظت اور امراض و تکالیف سے تحفظ حاصل ہو جاتا ہے نمبر 6 ارشاد باری تعالیٰ ہے وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً سورة الروم آیت نمبر 21 اور اس کی ایک یہ نشانی ہے کہ اس نے تمہارے لیے تم ہی میں سے بیویاں پیدا کی تاکہ تم ان کے پاس جا کر سکون حاصل کرو اور تمہارے درمیان محبت اور رحمت کے جذبات رکھ دیے تشریح عام طور پر میاں بیوی الگ الگ ماحول میں پرورش پاتے ہیں لیکن نکاح کے بعد ان میں ایسا گہرا رشتہ پیدا ہو جاتا ہے کہ وہ اپنے پچھلے طرز زندگی کو خیر بات کہہ کر ایک دوسرے کے ہو رہے ہوتے ہیں ان کے درمیان یک بیک وہ محبت پیدا ہو جاتی ہے کہ ایک دوسرے کے بغیر رہنا
ان کے لیے مشکل ہو جاتا ہے، جوانی میں ان کے درمیان محبت کا جوش ہوتا ہے اور بڑھاپے میں اس پر رحمت اور ہمدردی کا اضافہ ہو جاتا ہے۔ بہاوالہ توضیع القرآن عثمانی، نکاح کی برکت سے میاں بیوی کو ایک دوسرے سے روحانی اور قلبی سکون حاصل ہوتا ہے اور دونوں میں سے ہر ایک دوسرے کے لیے نیک جذبات و خواہشات کا اظہار کرتا ہے اور اس کے نتیجے میں اس کے تقاضوں کو پورا کرتا ہے۔ جب شوہر دن بھر کا تھکا ماندہ اپنے گھر جاتا ہے تو اپنے بیوی بچوں میں پہنچتا ہے تو وہ پورے دن کے ہموم و غموم اور اس کی ساری تھکان، مردگی اور افسردگی کافور ہو جاتی ہے۔ اسی طرح عورت دن بھر گھرستی کے امور انجام دینے کے بعد شوہر کی آمد پر خود کو ہلکا محسوس کرتی ہے اور یوں دونوں ایک دوسرے کے لیے راحت و آرام کا باعث بن جاتے ہیں۔ نمبر 8، حدیث شریف میں ہے، بہاوالہ سنن ابن ماجہ، حدیث نمبر 1847۔ تو محبت کرنے والوں میں نکاح کے بنیاد پر ہونے والی محبت کی مثال نہیں دیکھی گئی۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں۔ اچھی بات کو دوسروں تک پہنچانا صدقہ جاریہ ہے۔ جزاکم اللہ خیرن کثیرا۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔